أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ریئل پریکٹیکل یوٹیوب چینل کے توسل سے آپ تمام دوستوں کی خدمت میں حاضر ہیں. آج ہم یہ آپ کی خدمت میں ایک نسخہ لے کے آئے ہیں جو بس بازار سے چیزیں ملتی ہیں. یہ آئل کا نسخہ ہے. یہ جن لوگوں کا دماغی طاقت جن کی کمزور ہے, جن کے بال جھڑتے ہیں, اور جن لوگوں کی یاداشت کمزور ہے, یہ ان کے لیے لگانے کے لیے تیل ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ جناب بادام روغن ہے. روغن بادام آپ نے لے لیں, 60 ml آپ لے لیں. یہ آپ ہمدرد کا لے لیں, کرشی کا لے لیں, جس بھی آپ کمپنی کا لے لیں. یہ عورتوں اور مردوں دونوں کے لیے جو ہے نا یہ یکساں مفید ہے. تو آپ کے جتنے بھی خشکی کے مسائل ہیں اور سکری خشکی, ان کو بھی دور کرتا ہے. یہ جناب روغن خشخاش ہے, یہ بھی 60 ml ہم نے ڈالنا ہے. یہ دیکھ لیں روغن خشخاش. تو یہ جو ہے نا یہ آپ کے لیے بڑا ہی فائدہ مند ہوگا. آپ نے ایسا کرنا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کو بالوں کی جڑوں میں جو ہے نا آپ نے اچھی طرح سے اس کو مساج کرنا ہے رات کو سوتے وقت, اور صبح اٹھیں تو صبح اٹھ کے نا آپ سر کو دھو سکتے ہیں. تو اس کے ساتھ آپ نے ایک اور کام کرنا ہے کہ شورا جو ہے نا, یہ شورا آپ ایسا کریں, 1 لیٹر اگر آپ کا پانی ہے, یہ جناب روغن کاو ہے, اگر آپ کا 1 لیٹر جو ہے وہ پانی ہے تو اس میں آپ نا 1 سے 2 تولہ تک آپ اچھے والا زمینی شورا شامل کر لیں, اور اس کو آپ نا اچھی طرح سے پانی میں مکس کریں, اور اس کو بھی آپ نا ایک وقت آپ یہ شورے والا پانی سر میں لگائیں. تو صبح مثلا آپ نے نہا لیا, نہانے کے بعد آپ جو ہے نا جب بال خشک ہو جائیں تو تقریباً ظہر کا جب وقت گزر جائے تو آپ سر میں تھوڑا سا وہ پانی لگائیں شورے والا. یہ روغن کدو ہے جی, شورے والا آپ جو ہے نا وہ پانی سے اپنے سر کو گیلا کریں, اور رات کو سوتے وقت آپ اس کا مساج کر کے رات کو سو جائیں, اور صبح آپ اٹھیں تو اٹھ کے اپنا جو سر ہے اس کو دھو لیں. اور جو آپ نے دھونا ہے یہ دیسی صابن ملتا تھا پہلے, آج کل لوگ اس سے برتن دھوتے ہیں, وہ کالا صابن, آپ نے اس کے ساتھ اپنے سر کو دھونا ہے جناب. تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے نا یہ جناب آپ کے لیے بڑا ہی فائدہ مند ہوگا. اس میں آپ اضافہ بھی کر سکتے ہیں, وہ ہم نیکسٹ انشاءاللہ کسی ویڈیو میں آپ کو نا دکھائیں گے. تو 2 تیل ہیں, اگر کسی کے زیادہ ہی اگر بال گرتے ہوں, اگر کوئی گنجے پن کا زیادہ شکار ہو رہا ہو, تو وہ جناب اس کے لیے مزید اور بھی مفید ہوگا, اور وہ بالوں کو گروتھ بھی زیادہ کرے گا. یہ بھی کرتا ہے, یہ بھی بال جو جڑتے ہیں ان کو روک دیتا ہے, دماغی جن کو کمزوری ہو اور جن کو خشکی کے مسائل ہوں. یہ دیکھ لیں جناب, یہ آئل کافی جو ہے نا کافی بہتر ہے ان لوگوں کے لیے جن کے بال گرتے ہیں, جن کے سر میں زیادہ سکری خشکی رہتی ہے. تو یہ دیکھ لیں جناب, ہم نے وہ مکس کر کے چاروں تیلوں کو ہم نے آپ کے سامنے مکس کر دیا, اب یہ تیار ہے. تو بس اب اس کو لگائیں گے. تو اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.